السلام علیکم، سب سے پہلے تو میں مرتضیٰ ظفری کو اس کامیاب پروگرام کی انعقاد پر بہت زیادہ کنگریچولیٹ کرتا ہوں، اسے مبارکباد دیتا ہوں کہ اس نے بہت کم وقت میں ایک اتنا زبردست پروگرام کیا، اور اس کی سب سے بڑی بات یہ کہ اس نے فرانس میں رہنے والے تمام ڈفرینٹ کلچرز کو انوائٹ کیا، یہاں پر بہت سی زبانیں بولنے والے لوگوں کو یہاں پر انوائٹ کیا، اور اس کی یہ کوشش کہ سب لوگ مل کے رہیں، سب لوگ آپس میں ایک دوسرے سے تعاون بڑھائیں، ایک دوسرے سے کلچر ایکسچینج کریں، یہ ایک بہت اچھی کوشش ہے، اور سب سے بڑھ کے یہ کہ گورنمنٹ نے جو اسے سپورٹ کیا یہ ایک بہت بڑی کامیابی ہے، اور آئی ہوپ کہ آئندہ بھی یہ جاری رہے گا، اور مرتضیٰ آئندہ بھی اس طرح کے ایونٹس ٹائم ٹو ٹائم آرگنائز کرتا رہے گا تاکہ ہمارے یہ کام اس طریقے سے چلتا رہے، اور ہماری جو پاکستانی کمیونٹی ہے یہاں پر وہ انٹیگریٹ ہو، زیادہ سے زیادہ وہ فرینچ کلچر اور جو دوسرے کلچرز یہاں پر رہنے والے ہیں ان سب کے ساتھ انٹیگریٹ ہوں، کیونکہ ایک عرصے تک پاکستانی کمیونٹی دوسروں سے دور تھی، ایلوانیے تھی، اور وہ انٹیگریٹ نہیں ہو رہی تھی، تو یہ انٹیگریشن کی سب سے بڑی اچھی کوشش ہے، اور یہ اس کو کنگریچولیٹ کرتا ہوں، یہ ایک مبارکباد کا مستحق ہے، بہت کم وقت میں مرتضیٰ نوجوان نے اتنا زبردست کام کیا، تو تھینک یو ویری مچ۔